پردوں کو جلا دیتی ہے، قرب خاص میں پہنچا دیتی ہے، ناپاک کو پاک بنا دیتی ہے، بے شرم کو حیا دار بنا دیتی ہے، ظالم کو عالم بنا دیتی ہے، اتیاچاری کو برمچاری جیون دیتی ہے۔ اس نماز کو ہم جانتے ہیں، اس نماز کو ہم جانتے ہیں۔ ہونا کیا چاہیے تھا؟ باقی کا جسٹیفائی ان کا کامن آئیز عام آنکھوں میں یہ ہے۔ یا ایھا الذین آمنو، ایمان والوں سے کہا ٹھیک ہے، استعینوا بالصبر، سب سے مدد مانگو ٹھیک ہے، والصلاۃ، نماز سے بھی مدد مانگو ٹھیک ہے، تو پھر آگے یہی کہنا چاہیے تھا، ان اللہ مع الصابرین والمسلمین۔ کہیں نہیں، پوار کی 6666 آیتوں میں ایک آیت نہیں ہے ان اللہ مع المسلمین۔ ان اللہ مع الصابرین کئی جگہ ہے، حافظوں سے پوچھو کئی پاروں میں یہ آئے، لیکن ان اللہ مع المسلمین، اللہ نماز پڑھنے والوں کے ساتھ ہے، ایک آیت نہیں ہے، تو اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے، بہت آیتیں ہیں۔ کیوں؟ نماز افضل العبادات ہے، پھر بھی اس میں گارنٹی نہیں ہے کہ اللہ ساتھ ہے۔ معراج کا تحفہ صلاۃ ہے، لیکن پڑھنے والوں کے ساتھ اللہ ہے اس کی گارنٹی نہیں، اور صبر کرنے والوں کے ساتھ اللہ ہے، نص سے قطعی ہے، قرآن کا کھلا اعلان ہے، ان اللہ مع الصابرین۔ اکیڈمک مول والو دیکھو، نماز ایک ایسی عبادت ہے جو دکھتی ہے، دکھائی پڑتی ہے، اسی لیے لوگوں کی دلچسپی ہے، خوب دکھاتے ہیں، دکھتی ہے تو دکھاتے ہیں، اگر نہ دیکھو تو تمہارے دروازے پر پکڑ کے لے جائیں گے تم کو، اب دیکھو، ان تین چار چار دن ساتھ رکھ کے کہیں گے اب دیکھو، جب تک اچھی طرح دیکھو گے نہیں ان کا پیٹ نہیں بھرے گا۔ وجہ یہ کہ نماز دکھتی رہے، دیکھیے وہ کنارے، اب تو میں آیا تھا تو بہت خالی تھا، لیکن وہ جو پیچھے اسکرین لگا، اگر اتنی دور کوئی نماز پڑھے، ایسے ہاتھ کرے گا، ہاتھ باندھے گا، رکو کرے گا، تم دور سے سمجھ جاؤ گے کہ نہیں نماز پڑھ رہا، سمجھ جاؤ گے نا، ظاہر ہے نا، کھڑا ہونا، سجدے میں جانا، بیٹھنا، یہ ظاہر ہے، دور سے کوئی نماز پڑھ رہا تو دیکھ لو، لیکن اسی مجمع میں اگر بغل میں بیٹھا تو آدمی صبر کر رہا ہے، تو اسے تمہارا حس محسوس نہیں کرتا، اسے تمہاری آنکھیں نہیں دیکھ سکتی، کیونکہ صبر باطن میں، نماز ظاہر میں، اللہ ظاہر والوں کے ساتھ نہیں، اللہ باطن والوں کے ساتھ۔ شہید اعظم، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ۔ ان اللہ مع الصابر نہیں ہے، ان اللہ مع الصابرین، ہر صابر کے ساتھ ہے، چاہے کربلا کا صابر ہو یا کلیہ